بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے، خوش رہو، آباد رہو. تو کل سے داتا دے چراغ کہ میں تو نہیں جا سکتی، داتا صاحب جانا سی بھی تو نہیں جا سکتی. اج داتا دا عرس ہے، وہ پہ اج داتا دا عرس ہے تے آہو دیکھ لا جڑی بچ کو نہیں کرنا. اج بڑی بھابی نے وہی امی کرا دی ہے دادا دا عرس مبارک، جا رہے ہیں ادھر دادا دے عرس پہ جا رہے ہیں. تو میں بھی لائی سرکو اتنے لائی ہے، ساری لا رہی ہیں. چلو میں بھی لانا دادا دی ہے عرس مبارک. ماشاء اللہ بہت ہی رش ہوں، اتنا کہ رش ہوں کہ اگے تو میں دادا دے جانی ہاں. دیکھ لا شیشے سونے لگتے ہیں. ہاں صحیح لگتے ہیں، سب کو بلا لیں تیار ہولی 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 دے لگے رہے سارے اجے تیار شیار ہو رہے. میں کام شام بھی سارا کر لیا، تیار ہی ہو گئی پوری آ جا. پورا میرا بھی ہو گیا تیار، کچھ اجے تیار ہو گئے تو کچھ رہ گئے تھے. سارے تیار ہو کے تو ہم چلے ہیں اور دادا دے عرس تے. ماشاء اللہ آج دادا دا عرس مبارک ہے، انی کا رش ہے، بہت زیادہ رش ہے. میں تھوڑے مطلب پھر دادا دے جاواں گے، کہ دو تین دن تے رش بہت زیادہ رہنا. کل دادا چراغ، اج عرس مبارک، کل بھی رش ہے. میرے ہوئے اتوار تک تو بہت زیادہ ہی رش ہونا. اتوار تو بعد آتے جاؤں تیار ہو گئے نہیں بھائی نو آدھی پوری پورا پورا سارے ہو گئے تیار. میری چھولی بھر دے بولا.
I'm
سبحان
ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਅੰਦਰ ਚੱਲੇ ਜੋਲ ਜੋਲ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ چلو ماشاء اللہ ساری چادر جانیا دادا صاحب ایک سارے چڑھن دے